रह रहे हैं, हमारे भी राइट्स हैं। मरीम नवाज से मेरी गुजारिश है कि आप मेरी वालदा के ऊपर तरस खाएं। इस हालत में वो बेचारी के ऊपर इन्होंने केस किए हुए हैं, ये इस हालत में कोर्ट में जाएं, इस हालत में ये पुलिस स्टेशन जाएं। इनको तो शर्म नहीं है कि माँ इस हालत में इतनी गर्मी में सारा सारा दिन बाहर बैठना। किराएदार है कि किराएदार दी औकात तक रहा, लेकिन नहीं, वो नहीं आता। पुलिस वाले जितने मर्जी उनको कॉल कर लें, वो नहीं आता, क्योंकि ये आबिद आसिम पीछे पैसे लगा रहे हैं कि जी किराएदार को हमने साथ मिलाया हुआ है, किराएदार को, और इसको नहीं, हमने ना इसके ऊपर पर्चा होने देना है और ना ही जो सा ना ये इसको हमने यहाँ से निकलने देना। और उसने वो उनको पूरी फेवर दे रहे हैं। दिन की रिहाइश है, उसमें खुद रिहाइश इख्तियार रखी, किराए भी वो खुद खाता रहा, लेकिन फिर भी उसने वालदा को ना किराया कभी दिया, ना उसमें दोबारा उसने कभी बैठने दिया, ना ही जाने दिया उसमें। अब वो इतने अरसे से वो 10 साल से किराए भी खाता रहा। अब उसने जो हमें पता चलता है कि जी 6-7 माह हुए हैं, उसने वो घर जो सा ना धोखे से वो सेल आउट कर दिया। पुलिस वाले पूरा उनका साथ दे रहे हैं, हमें मिसगाइड कर रहे हैं, सारा से दिन हमें वहाँ पर बिठाई रखा है। किराएदार से ना तो हमें अभी तक इन्होंने किराया दिलवाया, ना किराएदार को बाहर निकाला, और हमें यही कहते रहे कि जी हमें ऊपर से आर्डर है, हम आपको किराया दिलवा रहे हैं, हम किराएदार को अगर नहीं किराया देगा तो हम उस दुकान आपको खाली करवा के देंगे। लेकिन अभी तक इन्होंने कुछ भी नहीं किया। इन्होंने सिर्फ और सिर्फ लटका के ना इन्होंने टाइम दिया उनको, क्योंकि उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं था, कुछ प्रूफ नहीं था। शादी से पहले जो उनसे ना ये घर में कभी टिके ही नहीं है। वो छोटा है वो भी कराची भाग जाता था, जो ये बड़ा है ये कभी कहीं भाग जाता था। कितने कितने दिन ये लोग घर आते ही नहीं थे, कोई ना कोई मसले ही रहते थे। घर से कभी पैसे चोरी करके लेके जाते हैं, कभी कहीं अम्मी ने, और इनकी अम्मी के ये जो छोटा है उसने जेवर चोरी किया है। बड़ा जो सा वो बड़ा पेचकस लेके, ये शादी के बाद भी जब वालिद और वालदा इकट्ठे थे तब भी वो चोरियां करते रहे हैं। बस इससे पहले भी चोरियां, शादी होगी फिर चोरी भी, हाँ जी, दराज में से चोरियां करते रहे हैं। ये जो छोटे की शादी की है, मेरी माँ खुदा गवाह, मेरी माँ ने अपने गले में से जेवर उतार के जो उसने चूड़ियाँ पहनी हुई थी, मैं और अम्मी टोन छिप गए। और ये आबिद बड़ा भी साथ है, इसको पता है, यही पैसे घर लेकर आया कि उसकी शादी पे पैसे नहीं थे। मेरी माँ ने अपना जेवर बेच के तो उसकी शादी की थी छोटी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान उस्मान और आप देख रहे हैं मेरा पंजाब। नाज़रीन ने एक माँ पे तशद्दुद किया जाता है बेटों की जानिब से और बहू की जानिब से। 2 मकान जो हैं उस पर पहले कब्ज़ा कर लिया जाता है और उसके बाद एक मकान जो 4 मरले का वो अभी बाकी है, उस पर भी कब्ज़ा करने की जो कोशिशें हैं वो जारी हैं बहू और बेटों की जानिब से। इस वक्त मेरे साथ वो बहन मौजूद हैं जिनके भाइयों ने इनके घर पर भी कब्ज़ा किया और जो इनकी वालदा हैं उनके घर पर भी कब्ज़ा किया। अब ये छुप के एक जगह पे रह रहे हैं कहीं पे, क्योंकि इनको भी धमकाया जाता है कि आप जो हैं आपको भी मार दिया जाएगा, आप जो है मकान हमें दे दें। ये बड़ा डर के, बड़ा खौफ से यहाँ पे रह रही हैं। इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर भाइयों ने ऐसा क्यों किया और भाइयों के साथ इनका फैमिली का रवैया क्या इतना बुरा था कि भाइयों को ये नौबत आन पड़ी कि घर से इनको निकालना पड़ा और ये आज दर बदर की ठोकरें जो वो खाने पर मजबूर हैं। ये वालदा को जब से इन्होंने घर से बाहर निकाला ना, तो ये क्योंकि मेरी तरफ मोहल्ले वाले छोड़ गए थे, तो ज़ाहिर बात है मैंने इनकी ट्रीटमेंट करवाई, मेरे पास रही हैं। तो ये जाने की कोशिश भी बीच में वालदा करती रही हैं, लेकिन इन्होंने ताले चेंज कर लिए, मोहल्ले वालों के साथ कोशिश की, तब भी नहीं। इन्होंने फिर ये राना सफदर वगैरह इनके थ्रू भी जाने की कोशिश की, लेकिन इन्होंने कभी भी वालदा को दोबारा नहीं अंदर जाने दिया। तो राना सफदर कौन है? राना सफदर ये हमारे नाजिम है इधर ग्रीन टाउन में ही। तो उनके पास भी हमारा किया था 10 साल पहले केस कि इन्होंने ऐसे किया। तो फिर उन्होंने अम्मी के हक़ में किया था, 2 घर अम्मी को ही दिलवाए, लेकिन जो बड़े वाला है उसने वो जो घर की रिहाइश है उसमें खुद रिहाइश इख्तियार रखी, किराए भी वो खुद खाता रहा, लेकिन फिर भी उसने वालदा को ना किराया कभी दिया, ना उसमें दोबारा उसने कभी बैठने दिया, ना ही जाने दिया उसमें। अब वो इतने अरसे से वो 10 साल से किराए भी खाता रहा। अब उसने हमें पता चलता है कि जी 6-7 माह हुए हैं, उसने वो घर जो सा ना धोखे से वो सेल आउट कर दिया। जो ये 2 घर इन्होंने सेल की, इसमें से ना इन्होंने माँ को हिस्सा दिया, ना इन्होंने किसी बहन को हिस्सा दिया, दोनों बेच के खा गए। कितनी बहनें हैं? हम 3 बहनें हैं। तीनों बहनों को हिस्सा नहीं, किसी को नहीं दिया। मुझसे बड़ी हालांकि फौत हो गई, इन्होंने किसी को हिस्सा नहीं दिया। और जो अब एक घर है जिस पे अम्मी ने 2020 में, हालांकि ये मुझे सेल आउट किया था, तो वो वहाँ पे मेरा सामान भी पड़ा हुआ है। किराएदार था, उसको अम्मी ने ही बिठाया था, 8 साल से वो रह रहा था, वो भी मोहल्लेदार, उसको सारा पता था कि हमारा बोल चाल उससे नहीं है। हमें कहता है जी मैं किराया नहीं भरा सकता, और सिर्फ 8,000 की क्या औकात है आप लोगों के सामने। ना उसने किराया भराया, नवंबर का उसने किराया रोका हुआ है, और उन दोनों भाइयों को मिला के उसने कब्जा कर लिया। अभी भी किराया नहीं मिल रहा? नहीं, किराया भी नहीं मिल रहा। और ना उसको किराएदार को पुलिस वालों ने एक दफ़ा भी, उसको कोई होता है ना कि बंदा डांटता है, गुस्से से बोलता है कि भाई तू किराएदार है कि
کرایہ دار دی اوقات تک رہا ہے، لیکن نہیں، وہ نہیں آتا. پولیس والے جتنے مرضی ان کو کال کر لیں وہ نہیں آتا، کیونکہ یہ عابد عاصم پیچھے پیسے لگا رہے ہیں کہ جی کرایہ دار کو ہم نے ساتھ ملایا ہوا ہے، کرایہ دار کو، اور اس کو نہیں ہم نے نہ اس کے اوپر پرچہ ہونے دینا ہے اور نہ ہی جو ہے نا یہ اس کو ہم نے یہاں سے نکلنے دینا. اور اس نے وہ ان کو پوری فیور دے رہے ہیں. تینوں اس ٹائم وہاں پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پولیس والوں کو ہم ساتھ ساتھ بتاتے رہے ہیں کہ ہم نے اسٹے لیا، یہ کنسٹرکشن کر رہے ہیں، نہیں سنی. 15 پہ بھی کال کی، انہوں نے نہیں سنی ہے. ڈی ایس پی صاحب کے پاس اپلیکیشن گئی تھی، انہوں نے ہماری جو سے انکوائری کی ہے، رپورٹ بنائی ہے، ایس پی سدرا کے پاس بھیجا ہے. ایس پی سدرا نے بھی 4 دفعہ دونوں پارٹیوں کو سنا. انہوں نے کہا تھا کہ ان کے اوپر FIR ہی ہوگی، لیکن اس وقت SHO خضر صاحب ہے، انہوں نے کہا کہ جی میں انکوائری کروں گا. انہوں نے بھی ان کی فیور دی ہے اور خود وہ چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں. اس کے بعد ہم CCPO گئے ہیں، IG پنجاب میں ہم نے اپلیکیشن دی ہے اور ہماری مارک ہو کے دوبارہ آتی ہے. اور پھر ہمیں جو سا یہ اب SP صاحب بھی چینج ہوئے ہیں، ایور SP صاحب ہیں اور جو خورم SHO صاحب ہیں، انہوں نے دوبارہ ہمیں سنا ہے. DSP صاحب کو بلایا ہے تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی FIR ہوگی. FIR کا سنتے یہ دونوں بھاگ گئے ہیں وہاں سے. اور SHO صاحب کہتے ہیں کہ جی اگر آپ لوگوں نے قبضہ لینا ہے تو آپ جا کے ابھی تالا توڑیں، قبضہ تو پولیس والے ایسے ہی دلوائیں گے. اور جو سا نا وہاں پہ 15 کال کر دیں گے تو جب ہم وہاں سے ان کو گرفتار کریں گے نا تو پھر ان کی نا جو سی ضمانتیں نہیں ہوں گی. پولیس والے پورا ان کا ساتھ دے رہے ہیں، ہمیں مس گائیڈ کر رہے ہیں. 7 دن ہمیں وہاں پہ بٹھائی رکھا ہے. کرایہ دار سے نہ تو ہمیں ابھی تک انہوں نے کرایہ دلوایا، نہ کرایہ دار کو باہر نکالا. اور ہمیں یہی کہتے رہے کہ جی ہمیں اوپر سے آرڈر ہے، ہم آپ کو کرایہ دلوا رہے ہیں، ہم کرایہ دار کو اگر نہیں کرایہ دے گا تو ہم اس دکان آپ کو خالی کروا کے دیں گے. لیکن ابھی تک انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے صرف اور صرف لٹکا کے نا انہوں نے ٹائم دیا ان کو، کیونکہ ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں تھا، کچھ پروف نہیں تھا. پھر ان کو پوری فیور انہوں نے دی ہے. جب بھی ہمیں کہتے تھے نا کہ ہم پولیس والا بھیج رہے ہیں، ساتھ ہی ان کو فون کر دیتے تھے، وہ دکان بھی بند کر دیتا تھا اور وہ اپنا نمبر بند کر دیتے تھے. ہاں وہ تینوں، ہاں جی اس طرح سے. اچھا مجھے بتائیں جو بھائی آپ کے ہیں ان کے ساتھ آپ کا رویہ کیسا تھا اور وہ آپ کے ساتھ کیسا سلوک کرتے تھے؟ آپ کے جو دونوں بھائی ہیں، شادی سے پہلے اور شادی کے بعد. شادی سے پہلے جو ان سے نا یہ گھر میں کبھی ٹکے ہی نہیں ہے. وہ چھوٹا ہے وہ بھی کراچی بھاگ جاتا تھا، جو یہ بڑا ہے یہ کبھی کہیں بھاگ جاتا تھا. کتنے دن یہ لوگ گھر آتے ہی نہیں تھے، پتہ ہی نہیں تھا یہ کہاں غائب ہو جاتے تھے. والد صاحب باہر ہوتے تھے. تو جب آنا ہے تو ان کے کوئی نہ کوئی مسئلے ہی رہتے تھے. گھر سے کبھی پیسے چوری کر کے لے کے جاتے ہیں، کبھی کہیں امی نے، اور ان کی امی کے یہ جو چھوٹا ہے اس نے زیور چوری کیا ہے. بڑا جو سا وہ بڑا پیچکس لے کے، یہ شادی کے بعد بھی جب والد اور والدہ اکٹھے تھے تب بھی وہ چوریاں کرتے رہے ہیں. بس اس سے پہلے بھی چوریاں، شادی ہوگی پھر چوری بھی، ہاں جی دراز میں سے چوریاں کرتے رہے ہیں. یہ جو چھوٹے کی شادی کی ہے، میری ماں خدا گواہ ہے، میری ماں نے اپنے گلے میں سے زیور اتار کے جو اس نے چوریاں پہنی ہوئی تھی، میں اور امی ٹون چھپ گئے. اور یہ عابد بڑا بھی ساتھ ہے، اس کو پتا ہے یہی پیسے گھر لے کر آیا کہ اس کی شادی پہ پیسے نہیں تھے. میری ماں نے اپنا زیور بیچ کے تو اس کی شادی کی تھی، چھوٹے بیٹے. ہاں جی چھوٹے کی. بیٹوں میں تو ذلیل کر نہ وہی نا. حالانکہ کوئی آپ میں سے کوئی بھی اپنی ماں کے ہاتھ سے کوئی چوری اتارے گا کبھی بھی؟ کبھی انہوں نے کمایا ہی نہیں ہے، کبھی انہوں نے کما کے نہیں دے. کبھی جو سے اس نے 50,000 بھی لیا ہوا ہے، ₹1,00,000 بھی لیا ہوا ہے سپورٹ کے طور پہ. اس نے جو لاسٹ ٹائم اس نے لیا تھا نا ₹2,00,000 وہ آج تک اس نے واپس نہیں کیا. کیا کہتا ہے واپس؟ جب آپ کہتے ہیں میں دے دوں گا، میں کل دے دوں گا، میں آج دے دوں گا، لیکن اس نے آج دے دینا نہیں. AC اتار کے لے جانا، وہ بیچ لینا. ان سے اس لیے ہم بالکل کٹ آف ہو گئے ہیں کہ ان سے یہ صرف لالچ کو ملتے ہیں. گھر کا سامان بھی بیچ دیتے سارے گھر کا. انہوں نے امی کے گھر کا ایک چیز سوئی تک نہیں انہوں نے چھوڑی. ماں کا کوئی سامان نہیں. امی کے گھر میں AC لگا تھا، فریج تھا، بیڈ، ڈبل بیڈ آپ کے سامنے سامان گھر سے بھرا ہوا تھا، کوئی چیز نہیں انہوں نے چھوڑی. اور اب جو ان سے دیکھیں نا 2 گھروں میں سے نہ ماں کو حصہ دیا نہ بہن کو حصہ دیا ہے. اور اب یہ جو ان سے نا میرے گھر پہ آ کے انہوں نے قبضہ کر لیا. کس حق سے کیا ہے، کس وجہ سے انہوں نے کیا؟ ان کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. والدہ کے نام ہی حالانکہ اسٹام ہے، اسٹاموں پہ یہ گھر بکتے ہیں. گرین ٹاؤن تھانے سے کبھی بھی نہیں ہمیں انصاف ملے گا، کیونکہ یہ دیکھیں نا ہم 10 سال میں انہوں نے اتنے الٹے کام کیے ہیں، برے کام کیے ہیں. ان کو ہمیشہ عمران خالد بچاتا رہا پیسے لے کے، اور وہ ابھی بھی ان کے پیچھے پوری سپورٹ دے رہا ہے. ابھی بھی ہم گئے تھے جب پولیس اسٹیشن، ہمیں مارنے کی دھمکیاں. عمران خالد ان کا دوست ہے، ہم محلے داری ہے، 5 بلاک میں وہ رہتا ہے. پولیس میں وہ پولیس میں ہے. وہ ان کو پورا سپورٹ کر رہا ہے. ان کی ہیرا شہری پہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. وہ ساتھ تھا جب وہ 2 مکان بھی بیچے ہیں تب بھی وہ ساتھ تھا، اور اب یہ قبضہ کرنے میں بھی وہ پورا ساتھ ہے. بالکل ہمیں انصاف ملنا چاہیے. ہم اس ملک میں رہ رہے ہیں، ہمارے بھی رائٹس ہیں. مریم نواز سے میری گزارش ہے کہ آپ میری والدہ کے اوپر ترس کھائیں. اس حالت میں وہ بیچاری کے اوپر انہوں نے کیس کیے ہوئے ہیں. یہ اس حالت میں کورٹ میں جائیں، اس حالت میں یہ پولیس اسٹیشن جائیں. ان کو تو شرم نہیں ہے کہ ماں اس حالت میں اتنی گرمی میں سارا دن باہر بیٹھنا. آپ میری والدہ کو جو سا انصاف دلوائیں. میری والدہ
کو جو سا نا ان کے حق میں جو سا کریں. ہمارے لیے ہماری اپیل ہے IG پنجاب سے, DPO سے اور CCPO سے کہ ہم نے پہلے بھی آپ کے پاس اپلیکیشن دی ہیں, پلیز ہماری مدد کی جائے. ناظرین آپ نے ان کی ساری بات سن لی ہے کہ یہ انصاف چاہتی ہیں اور انصاف انہیں ملتا ہوا کہیں نظر نہیں آ رہا. بے بس ہو گئے اب یہ کیمرے کے سامنے آئی ہیں کہ اب ہو سکتا ہے کہ میڈیا کے تھرو انہیں انصاف ملے. اب آپ لوگوں پہ ان کی توقع ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ ان کی جو آواز ہے, اعلیٰ عہدیدار جو ہیں, جو حکمران ہیں, جو حکام بل ہیں, جو ان کا کیس جو ہے حل کر سکتے ہیں, ان تک ان کی آواز پہنچے اور ان کو انصاف ملے. اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے میرا پنجاب. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.